پاکستانی خاتون سائیکلسٹ سمر خان کو بھی ہراساں کیے جانے کا انکشاف۔ کہتی ہیں کہ کیا خواتین گھروں سے نکلنا چھوڑ دیں، سڑکوں پر سائیکلنگ کرنا محفوظ نہیں، لوگ واقعات دیکھتے ہیں لیکن روکنے کی کوشش نہیں کرتے۔ مجھے ہمیشہ سنا ہوگا سائیکل پروموٹ کرتے ہوئے، سائیکلنگ لڑکیوں کو انکریج کرتے ہوئے کہ وہ روڈ میں آئے سائیکلنگ کرے، اٹس نو ڈاؤٹ اے ویری پازیٹیو ایکٹیویٹی، لیکن میں شوگر کوٹ نہیں کروں گی نہ میں جھوٹ بولوں گی، اٹس ناٹ سیف۔ آئی جسٹ ہیو ون کوسچن فرام آل آف یو، میجورٹی آف یو آر میلز، مائی فالوورز، مائی سپورٹرز، میں آپ پہ غصہ بھی نہیں نکال رہی لیکن مجھے ایک سوال کا جواب دے اگر کوئی سن رہے، اور اگر کوئی بندہ ایسے ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کو اتنا کیجوئل اور نارملائز کر کے چلا کیوں جاتا ہے؟ وائی ڈونٹ یو اسٹاپ اٹ؟ میجورٹی آپ لوگ برے نہیں ہوں گے، آئی ایم ناٹ اسپریڈنگ ہیٹ اگینسٹ مین، لیکن جو کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں؟